السلام علیکم. ایک حاجی صاحب محمد تاج الدین جن کا کور نمبر ہے TSF 995-2-0، ان کا آج 466 بلڈنگ نمبر میں بلڈنگ میں انتقال ہوا ہے. یہ مینا کے لیے روانہ ہو رہے تھے، بس میں چڑھ گئے تھے، ان کو ایک دم ان کو سفیکیشن ہیٹ ویو زیادہ ہو گیا، سن سٹروک ہو گیا، تو بس سے نیچے اترے. ان کا بائی پاس سرجری بھی ہو کے ہے، ان کو ہائپر ٹینشن وغیرہ بھی ہے، ہم ان کا میڈیکل ریکارڈ بھی چیک کر رہے ہیں. تو ان کا انتقال ہو چکا ہے، اور ان کے ساتھ میں جو ہے نا ان کے اہلیہ تھے، تو ان کے اہلیہ کو جو ہے نا ہم ایک کور نمبر ہے TSF 2160-3، سید غوث محی الدین بول کے ہیں، ان کے ساتھ میں ہیں، ان کے انشاءاللہ ان کے اہلیہ ان کے ساتھ میں رہ کے ان کو پورے خادم الحجاج بھی ان کے ساتھ دیں گے انشاءاللہ. وہ عرفات مینا، پھر مزدلفہ جا کے، پھر مینا سے مکے کو آنے کے بعد انشاءاللہ ان کے واپسی کی کارروائی بھی انشاءاللہ بہت جلد کر دیا جائے گا، چاہے وہ سیکنڈ یا تھرڈ فلیٹ کے اندر ہم انشاءاللہ بلا لیں گے.